کور چھ شیطان سندیو خطرناک تیرو مستیر نظر تھیو جوانو کنٹرول اللہ تعالی دیو اتھ پیٹھ اجر عظیم کیا دیو اجر عظیم یمس جوانس بے حیائی ہند گرل فرینڈ بوائے فرینڈ مغربی تہذیب کے گندے انڈے یمس امیک چسک چاو زین زو تمس چھ خطر سکمر ایمان ول موت یہ سکو سکوئی باپار یہ انسانس بےمان مارن کتاب من واضح واقع لکھت جامع مسجد مصرس مز جوان زتوہن ورین ازان دون کتن ورین زتوہ وہر کھت ازان دن اچھنا پڑھن حی علی الفلاح گردن کوکن پھرن امس پی بانگ دون دون نظر ازان کتس کالس دون زتوہن ورین دون دون پیس نظر اکس غار محرم خوبصورت کور کن ازان وکلون دت ہپر وت امس کور نش گو دس ہے بائے کر ٹھیک نکاح مے گیس ٹھ خوش تم دس کھان پرواہ چھن میون مول چھ بن کن تمس ون یل سہ مان بہ کر ٹھیک نکاح یہ جوان آو ام سندس مالس نش دس بہ حس کر چانہ کور ست نکاح تم دس گوبر کھان پرواہ چھن اچھ عیسائی ث کر عیسائیت قبول بہ دمن کور نکاحس مز استغفر اللہ یہ کت ترونس ڈاک ہاں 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 مگر امس اس نا عشق گومت ہاں امس جوانس کیا گو استغفر اللہ ایمانس پہ ڈاک ام دس ام ام سند مال دس ث کر عیسائیت قبول بہ دمن کور دس ٹھیک مے قبول استغفر اللہ عیسائیت کر مے تھی قبول ون دس کور مول ول ہر کن پڑھائی بہ نکاح یا ہر کن کرو کت بات ہور کھت اس ہڑ ہند ہرم ٹاپر پو اس کور پھسلو یہ وت ڈلن ڈلن لاسٹ کس پوائنٹ تل ووت اتھی گوس روح قبض اتھی گزرو امس کس موت تھو بے ایمان کتے سے بدتر موت مر گیا درندے سے بدتر موت مر گیا استغفر اللہ وجہ کیا بنو اس عشق وجہ بنو اس لڑکی وجہ بنے اس نظر کاش ام نظر آسن حفاظت مز تھمت ام سندس ایمانس پہ ہن ڈاک نظر کھٹک پیدا کرتی ہے کھٹک سوچ کو وجود بخشتی ہے سوچ شہوت کو ابارتی ہے شہوت بدکاری کے ارادے کو جنم دیتی ہے اور بدکاری کا ارادہ زنا میں مبتلا کرتا ہے اور زنا انسان کو بےمان بنا دیتا ہے اور بےمانی انسان کو کتے کی موت مروا دیتی ہے اور کتے کی موت مروانے کے بعد انسان جہنم کا ایندھن بن جاتا ہے کاش اس کی نظر کنٹرول ہوتی یہ جہنم میں نہ جاتا نظر کی تو حفاظت چھ ضروری ہاں میں نے جگر گوشو مسلمان کورین دیو عزت یمن کریو ریسپیکٹ تاکہ تہذن ماجن بینن یہ عزت دن چے گچھی برداشت اگر چانہ بین ست کھت لگ ہاں ہاں چے گچھی برداشت اگر تمس ست کھان غلط کلام کر گچھی برداشت بوائے چھنا پہ زہر کھیون مول چھنا خودکشی کرن یل کور غلط قدم تلن افسوس چے کیا چھن برداشت گسن یل چھ کالج چھ گسن چھنا یاد پیون مے چھ بین گرے مے چھ کور گرے بچس کور مول بچس بین بین مول استغفر اللہ اس کو خوش گسن لکن ہند عزت پامال کرنس پہ یل پن بین پہ چھ کت واتن تم سات چھ ہم ہستی ہاون گیو ریسپیکٹ ٹیک ریسپیکٹ جو کسی کی بہن کو عزت دے نہیں سکتا اس کی بہن کیا عزت اچھالا جائے گا مسلمان گھس نہ بے شرم آس جوان آج یہ تصرف ثومت خدا را ام مز نیرو نیبر گرل فرینڈ بوائے فرینڈ تہذیب یہ ثنو جوانو تباہ کرت گڈنیت کر تہند مال تباہ تہند وقت تباہ تہند دماغ ڈمیج تہذ رات ڈمیج
تهند سکون ڈیمیج تهند مستقبل ڈیمیج یم جوانن کس کوڑ سوی تعلق تھو دوستان لگون سو گئیس دبون میدو تھیوچر اس پانی واتھو نار